बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप। आज हम पढ़ेंगे सूरत बनी इसराइल चैप्टर नंबर 9, जिसमें हम इसका तारुफ, मरकज़ी मौजू और उसके बाद बुनियादी मज़ामीन के साथ साथ हम इसकी मशक़ को भी हल करेंगे, जिसमें MCQs, शॉर्ट क्वेश्चन, अल्फाज मैनी, तर्जमा और आखिर में तफसीली जवाब होगा। तो लेक्चर अपना शुरू करने से पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब किया करें और फुल वीडियो देखा करें, क्योंकि रीडिंग के दौरान बहुत से शॉर्ट क्वेश्चन और MCQs ऐसे होते हैं जिनका एक्सरसाइज में जिक्र नहीं होता। तो आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को फुल देखा करें। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सूरत बनी इसराइल तारुफ। सूरत बनी इसराइल को सूरत सुबहान और सूरत इसरा भी कहा जाता है। ये MCQ याद रखना है। ये 17 नंबर सूरत है, ये भी MCQs में आता है। इसमें 12 रुकू और 111 आयात हैं। MCQs, ये सूरत 15वें पारे में है, ठीक है। ये भी MCQs में आपने याद रखना है। तारुफ में ज़्यादा से ज़्यादा MCQs मौजूद होते हैं। तो ये सूरत मक्की है। MCQs, इस सूरत के आगाज़ में नबी करीम के सफ़र मराज के एक मरहला का तज़किरा है। इस मरहले में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक का सफ़र है, जिससे इसरा कहा जाता है। इस वजह से इस सूरत को सूरत इसरा भी कहा जाता है। इसरा का मानी रात को सैर कराना है। इस सूरत का आगाज़ अल्लाह ताला की तस्बीह से हो रहा है, इस वजह से इसको सूरत सुबहान भी कहा जाता है। ये सूरत अपने मज़ामीन की नोयत के एतबार से मदनी मज़ामीन के साथ मुमासलत रखती है। इन मज़ामीन में अकायद के साथ साथ अबादात और इस्लामी मुआशरती मामलात के अखलाकी तकाज़े बयान किए गए हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा फरमाती हैं कि नबी करीम जब तक सूरत बनी इसराइल और सूरत ज़ुमर पढ़ न लेते सोते न थे। मरकज़ी मौज़ू। सूरत बनी इसराइल में आपको अल्लाह ताला की अजीम निशानियाँ दिखाने का जिक्र किया गया है। नीज़ इस्लामी अकायद अबादात और मुआशरती आदाब बयान हुए हैं। बुनियादी मज़ामीन। सूरत बनी इसराइल का आगाज़ नबी करीम के अजीम मोजज़ा मराज से हुआ है। अल्लाह ताला ने आपको रात की इंतहाई कलील वक़्त में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा, सिदरतुल मुंतहा और लामकान की सैर करवाई। मराज में बुलंदी और इसरा में सैर का मानी पाया जाता है। सफ़र मराज में नबी करीम की मुख्तलिफ अम्बिया कराम अलैहिमुस्सलाम से मुलाकातें हुई। आपने अम्बिया कराम की इमामत करवाई, जन्नत, दोज़ख और अर्शो कुर्सी को देखा और आपको अच्छे और बूढ़े का लोगों के अंजाम से आगाह किया गया। सूरत बनी इसराइल में वालिदैन के हकूक़ का तज़किरा किया गया है। वालिदैन के साथ एहसान का हुक्म दिया गया है। एहसान का मतलब वालिदैन के हक़ से बढ़कर इनकी खिदमत करना है। कलमा उफ़ से मुराद कोई भी ऐसी बात या अमल है जिससे उन्हें तकलीफ़ हो। उसके बाद वालिदैन के साथ बात करने का अदब सिखाया गया है कि हमेशा जब बात करो तो इज़्ज़त वाला कलमा हो। इज़्ज़त वाले कलमे से मुराद ये भी है कि वालिदैन को उनका नाम लेकर ना पुकारा जाए, चलते हुए वालिदैन के आगे ना चला जाए। वो गाड़ियाँ कमरे में आए तो खड़े होकर उनका इस्तकबाल किया जाए। जहाँ अमूमी तौर पर वो बैठते हों वहाँ बैठने से परहेज़ किया जाए। अगर वो खड़े हों तो हमें भी खड़े होना चाहिए। वालिदैन को गुस्से की निगाह से नहीं बल्कि प्यार से देखना चाहिए, क्योंकि इससे अल्लाह ताला राज़ी होता है। माँ बाप के क़राबतदारों का ख्याल रखना चाहिए। अगर वालिदैन वसाल कर जाएँ तो उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करनी चाहिए। उनके दोस्तों और चाहने वालों का ख्याल रखना चाहिए। हमारे लिए लाज़िम है कि हम वालिदैन का हर जायज़ हुक्म मानें। सूरत बनी इसराइल में बनी इसराइल के अहवाल ज़िक्र किए गए हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत सी नेमतों से नवाजा था, मगर वो नाशुक्री और ज़मीन में फ़साद के मरतकब हुए तो अल्लाह ताला ने उन पर सख्तियाँ और तबाहियाँ मुसल्लत कर दी। इस ज़मन में इस बात का वाज़ेह ऐलान किया गया कि ये मुसीबतें खुद इनके अमाल की नुहसत थीं। सूरत बनी इसराइल में मुआशरती ज़िंदगी के हवाले से बहुत सी नसीहतें की गई हैं। करीबी रिश्तेदारों, मस्कीनों और मुसाफिरों को उनका हक़ देने का हुक्म दिया गया है। यतीम के माल की हिफाजत, नापतोल और वादा पूरा करने का हुक्म दिया गया है। हमेशा अच्छी बात आसान अंदाज में करने का हुक्म दिया गया है। माल खर्च करने में एतदाल का हुक्म दिया गया है। फजूल खर्ची से मना करते हुए उसे शैतानी अमल करार दिया गया है। कंजूसी को भी नापसंदीदा अमल करार दिया गया है। रिज़्क़ की कमी की वजह से औलाद के कत्ल और बदकारी से मना किया गया है। बगैर इल्म के बहस मुबाहसा से नफरत दिलाई गई है। ज़मीन पर अकर अकर कर चलने से मना किया गया और फरमाया गया है कि ये अल्लाह ताला के नज़दीक नापसंदीदा अमाल हैं। सूरत बनी इसराइल में जिक्र किया गया है कि कुरान मजीद थोड़ा थोड़ा करके नाज़िल किया गया ताकि पढ़ने और समझने में आसानी हो। ये कुरान मजीद हदायत देता और मोमिनीन को खुशखबरी सुनाता है। इसमें नसीहतें ही नसीहतें हैं। जब अहले ईमान इसकी तिलावत करते हैं तो उनके दिलों में
اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا ہو جاتا ہے، وہ سجدے میں گر جاتے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہیں، لیکن جب مشرکین سنتے ہیں تو ان کی نفرت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ جب آپ اس کی تلاوت کرتے ہیں تو یہ آپس میں سرگوشیاں کرنے لگتے اور اس سے منہ پھیر لیتے ہیں، بجائے ایمان لانے اور سمجھنے کے حیل و حجت کرنے لگتے ہیں، ایمان نہ لانے کے بہانے بناتے ہوئے مختلف شرطیں رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح بیان کر دی کہ یہ لوگ کبھی بھی ایمان نہیں لائیں گے۔ پھر اس کے بعد منفی رویوں خصوصاً تنگ دلی، جلد بازی، ناشکری اور مایوسی جیسے منفی رویوں کی اصلاح کی تعلیم دی گئی ہے۔ اس صورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اسماء حسنہ کا ذکر کیا گیا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کو جس بھی نام سے پکارو اس کے سارے نام ہی بہت پیارے ہیں، اس کی کوئی اولاد نہیں، وہ اکیلا پروردگار ہے، وہ تمام مخلوقات کا تنہا مالک و خالق ہے، اس کی بادشاہی میں کوئی اس کا شریک نہیں۔ ریڈنگ کے بعد سورۃ بنی اسرائیل کی ایکسرسائز مشق کو حل کرتے ہیں۔ سب سے پہلے درست جواب کا انتخاب کریں۔ پہلا، سورۃ بنی اسرائیل کا دوسرا نام ہے تو اس کا صحیح جواب سورۃ سبحان۔ دوسرا، سفر اسرا سے مراد ہے مسجد حرام سے مسجد اقصی کا سفر، اس کا بھی پہلا الف جز صحیح ہوگا۔ اس کے بعد تیسرا، سورۃ واقعہ معراج کا ذکر ہے، سورۃ بنی اسرائیل بے جز، لفظ اف کہنے سے منع کیا گیا ہے، اس کا بھی صحیح جواب الف والدین سے۔ اسرا کا معنی ہے رات کو سیر کرانا، الف جز صحیح ہوگا۔ اس کے بعد مختصر جواب دیں۔ پہلا، سورۃ بنی اسرائیل کی روشنی میں والدین کے ساتھ کیسے پیش آنا چاہیے، تو اس کا جواب پیج نمبر 143۔ سورۃ بنی اسرائیل میں والدین کے حقوق کا تذکرہ کیا گیا، والدین کے ساتھ احسان کا حکم دیا گیا۔ احسان کا مطلب والدین کے حق سے بڑھ کر ان کی خدمت کرنا، کلمہ اس سے مراد کوئی بھی ایسی بات یا عمل ہے جہاں سے لے کر اللہ تعالیٰ اس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے، یہاں تک اس کا جواب ہوگا پہلے شارٹ کویسچن کا۔ اس کے بعد سورۃ بنی اسرائیل کی فضیلت میں ایک حدیث مبارک تحریر کریں، تو اس کی جواب ہوگا تعارف میں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ نبی کریم جب تک سورۃ بنی اسرائیل اور سورۃ الزمر پڑھ نہ لیتے سوتے نہ تھے، اس کا یہاں تک جواب ہوگا۔ تیسرا شارٹ کویسچن، واقعہ معراج کے بارے میں مختصر تحریر کریں۔ سورۃ بنی اسرائیل کا آغاز نبی کریم کے عظیم معجزہ معراج سے شروع ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو رات کے انتہائی قلیل وقت میں مسجد حرام سے مسجد اقصی، سدرۃ المنتہا اور لامکان کی سیر کروائی۔ معراج میں بلندی اور اسراء میں سیر کا معنی پایا جاتا ہے۔ سفر معراج میں نبی کریم کی مختلف انبیاء کرام سے ملاقاتیں ہوئیں، آپ نے انبیاء کرام علیہ السلام کی امامت کروائی، جنت، دوزخ اور عرش و کرسی کو دیکھا اور آپ کو اچھے اور برے لوگوں کے انجام سے آگاہ کیا گیا، یہاں تک اس کا جواب ہوگا۔ اس کے بعد قرآن مجید کی کوئی سی دو صفات تحریر کریں۔ قرآن مجید تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا گیا تاکہ پڑھنے اور سمجھنے میں آسانی ہو۔ پہلی صفت، یہ قرآن مجید ہدایت دیتا اور مومنین کو خوشخبری سناتا ہے، یہاں تک اس کا جواب ہوگا۔ اس کے بعد سورۃ بنی اسرائیل میں بیان کردہ کوئی سے تین معاشرتی احکام بیان کرے، پانچواں شارٹ کویسچن۔ سورۃ بنی اسرائیل میں معاشرتی زندگی کے حوالے سے بہت سی نصیحتیں کی گئی ہیں۔ پہلی، قریبی رشتہ داروں، مسکینوں اور مسافروں کو ان کا حکم دینے کا حکم دیا گیا، پہلی صفت نصیحت۔ دوسری، یتیم کے مال کی حفاظت، ناپ تول اور وعدہ پورا کرنے کا حکم دیا گیا، دوسری نصیحت ہے۔ اور تیسری، ہمیشہ اچھی بات آسن انداز میں کرنے کا حکم دیا گیا، یہاں تک اس کا جواب ہوگا۔ اس کے بعد درج ذیل قرآنی الفاظ کے معنی لکھیں۔ پہلا، لا تنہرہما، انہیں مت جھڑک، اخفض، تو جھکائے رکھ، ابن السبیل، مسافر، محصور، تھکا ماندہ۔ اس کے بعد ربیانی، انہوں نے میری پرورش کی، مدحورہ، جلسے گا، لن تخرق، ہرگز نہیں پھاڑ سکتا، لا تبذر، فضول خرچی مت کر، میسورہ، آسان، القسطاتی، ترازو۔ درج ذیل قرآنی آیات کا با محاورہ ترجمہ کریں۔
پہلی آیات ہوگی آیت نمبر 23، اس کا ہم نے ترجمہ کرنا ہے۔ وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا، یہ والی آیت کا، اور آپ کے رب نے حکم فرمایا کہ تم اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اگر تمہارے سامنے بڑھاپے کو پہنچ جائیں ان میں سے کوئی ایک یا دونوں تو انہیں اف تک نہ کہنا اور نہ ہی انہیں جھڑکنا، اور ان سے ادب سے بات کرنا، اور شفقت کرتے ہوئے ان کے سامنے عاجزی سے جھکے رہو اور دعا کرتے رہو۔ اس کے بعد آیت نمبر 29، وَلَا تَجْعَلْ، یہ والی آیت، اور اپنا ہاتھ نہ اپنی گردن سے باندھا ہوا رکھو، یہ کنجوس بن جاؤ، اور نہ اسے بالکل ہی کھول دو ورنہ ملامت زدہ تھکے ہارے رہ جاؤ گے۔ اس کے بعد وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ، آیت نمبر 31 اور 32 کا ترجمہ۔ وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ، اور اپنی اولاد کو تنگ دستی کے خوف سے قتل نہ کرو، ہم انہیں رزق عطا فرماتے ہیں اور تمہیں بھی، بے شک ان کا قتل بہت بڑا گناہ ہے۔ اس کے بعد اور زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، بے شک وہ ایک کھلی بے حیائی ہے اور بہت برا راستہ ہے۔ وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ، آیت نمبر 34، یہ والی وَلَا تَقْرَبُوا، اور یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ مگر ایسے طریقہ سے جو یتیم کے لیے بہتر ہو، یہاں تک کہ وہ اپنی جوانی کو پہنچ جائے، اور عہد کو پورا کرو، بے شک عہد کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اس کے بعد آخری سوال، تفصیلی جواب دیں، سورۃ بنی اسرائیل کے بنیادی مضامین تفصیل سے تحریر کریں۔ بنیادی مضامین، یہاں سے سورۃ بنی اسرائیل کا آغاز نبی کریم کے عظیم معجزہ معراج سے ہوا ہے، یہاں سے شروع ہوگا اور آخر تک۔ وہ تمام مخلوقات کا تنہا مالک و خالق ہے، اس کی بادشاہی میں کوئی اس کا شریک نہیں، یہاں تک اس کا جواب ہوگا۔